وہ لوگ جو اللہ کی ذات سے ہٹ کے دوسرے دروں پہ جا کے، دوسرے دروازوں پہ جا کے، دوسرے جو سے نا وہ بیٹھکوں پہ جا کے، دوسرے درباروں پہ جا کے سجدہ کرتے ہیں، سر کو جھکاتے ہیں، وہ اللہ کے ایک ہونے کو تسلیم نہیں کر رہے ہوتے، وہ اللہ کی اس صفت کا انکار کر رہے ہوتے کہ اللہ ایک ہے. اگر اس صفت کا اقرار کر رہے ہوتے، اس کو دل و جان سے تسلیم کر رہے ہوتے، تو کبھی بھی کسی اللہ کے علاوہ کسی اور ہستی کے سامنے سر جھکاتے ہی نا. ایک اللہ تو اس کا تقاضا بھی یہ ہے کہ اسی کے سامنے جھکا جائے، اسی کی ہی عبادت کی جائے، اس کے علاوہ کسی اور کی عبادت کبھی بھی نہ کی جائے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید نے فرمایا نا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ. لقمان علیہ الصلوۃ والسلام جب اپنے بیٹے کو نصیحت کر رہے ہیں، یہ عملی دلیل بھی ہے نا. لقمان علیہ الصلوۃ والسلام خود اپنے بیٹے کو نصیحت کر رہے ہیں، کیا نصیحت کر رہے ہیں؟ لا تشرک باللہ، میرے بیٹے اللہ کے ساتھ شریک نہیں ٹھہرانا. کیوں؟ ان الشرک لظلم عظیم، یہ شرک ہی اصل میں سب سے بڑا ظلم ہے.